अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अवलम यरौ इलत तैरि फ़ौक़हुम स्क़ाफ़्फ़ातिन व यक़बिज़न मा युमसिकुहुन्ना इल्लर रहमान इन्नहु बिकुल्लि शैइन बसीर। हज़रत मुहतरम सूरह मुल्क आयत नंबर 19। अवलम यरौ, क्या उन्होंने नहीं देखा, इलत तैरि, परिंदों की तरफ, फ़ौक़हुम, उनके ऊपर, स्क़ाफ़्फ़ातिन, सफ़ बस्ता, व यक़बिज़ना, और वो समेट लेते हैं, मा युमसिकुहुन्ना, नहीं उनको थामने वाला, इल्लर रहमान, मगर रहमान ही, इन्नहु, बेशक वो, बिकुल्लि शैइन बसीर, हर चीज़ को देखने वाला है। इस आयत मुबारका में अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी कमाल कुदरत का इजहार फरमा रहे हैं। जिस तरह के इस पूरी सूरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी कुदरतों का इजहार फरमाया है, इकरार करवाया है, ज़मीन की सूरत में, आसमानों की सूरत में, अब एक नए अंदाज से अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी कुदरत का इजहार फरमा रहे हैं। अवलम यरौ इलत तैरि फ़ौक़हुम स्क़ाफ़्फ़ातिन व यक़बिज़न, क्या उन्होंने नहीं देखा, मतलब ये है कि क्या वो नहीं देखते अपने ऊपर परिंदों को जो अपने पर फैलाकर उड़ान उड़ते हैं, ऊपर फ़ज़ा में बुलंदी पे चले जाते हैं लेकिन नीचे नहीं गिरते। फिर कभी वो अपने परों को फैला लेते हैं, कभी अपने परों को वो समेट लेते हैं, हर दो सूरतों में वो नीचे नहीं गिरते। अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा इनको कोई ऊपर उड़ान में उड़ाए हुए नहीं है। अल्लाह के अलावा और किसी के अंदर इतनी पावर और ताकत नहीं है। एक कानून है कशिश सकल का, कशिश सकल का। इसका मतलब ये है कि ज़मीन हर चीज़ को अपनी तरफ नीचे खींचती है। अल्लाह ताला ने ज़मीन के अंदर ये पावर रखी है कि फ़ज़ा में जो भी चीज़ ऊपर होती है ज़मीन उसको अपनी तरफ नीचे खींच लेती है। ख्वाह वो भारी चीज़ हो, ख्वाह वो हल्की चीज़ हो, जिस हत्ता के एक शापर, एक कागज़ भी जो है वो भी फ़ज़ा में ऊपर नहीं रह सकता, ज़मीन उसको भी अपनी तरफ नीचे खींच लेती है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की कमाल कुदरत ये है कि परिंदे इतनी बुलंदी पे चले जाते हैं कि जहाँ पे ऑक्सीजन भी नहीं होती। साइंसदान जब सियाहत के लिए ऊपर जाते हैं तो भरे सिलेंडरों के साथ जाते हैं, क्योंकि फ़ज़ा की एक ख़ास हद के ऊपर ऑक्सीजन ख़त्म हो जाती है, तो वहाँ उनको ऑक्सीजन के लिए सिलेंडर की ज़रूरत होती है। लेकिन बाज़ औक़ात ये परिंदे गौल की सूरत में फ़ज़ा में इतनी बुलंदी पे चले जाते हैं, इतनी ऊंची उड़ान उड़ते हैं, फिर भी वो नीचे नहीं गिरते। क्यों नहीं गिरते? अल्लाह उनको नीचे गिरने नहीं देता। मा युमसिकुहुन्ना इल्लर रहमान, अल्लाह उनको नीचे गिरने नहीं देता, अल्लाह उनको थामे हुए है। तो इस आयत मुबारका में ये जो लफ्ज़ रहमान इस्तेमाल हुआ है ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफ़त है। लेकिन मुफस्सिरीन ने यह भी लिखा है कि ये अल्लाह ताला का नाम बतौर ज़ात के भी इस्तेमाल होता है। अल्लाह, ये अल्लाह का ज़ाती नाम है। इससे अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात का तारुफ होता है, पहचान होती है अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात की। और कुछ अल्लाह के सिफ़ाती नाम हैं, उनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफ़ात की पहचान होती है। तो ये जो अर्रहमान है ये अल्लाह ताला का की ज़ात के तौर पे भी इस्तेमाल होता है कि अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है। मतलब ये है
کہ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت رحمت کا تقاضا ہے، صفت رحمان کا تقاضا ہے کہ اتنی اڑان پہ اڑ رہے پرندوں کو وہ نیچے گرنے نہیں دیتا۔ بالفرض اگر کوئی پرندہ نیچے گر بھی جائے تو اس کو اس حد تک چوٹ نہیں لگتی یا وہ چوٹ محسوس نہیں کرتا جس طرح ایک انسان اگر تھوڑی سی بلندی سے نیچے گر جائے تو اس کو کافی نقصان ہو جاتا ہے، ہڈی ٹوٹ جاتی ہے۔ لیکن پرندہ اگر زیادہ اونچائی سے بھی نیچے گر جائے تو وہ اپنے آپ کو سنبھال لیتا ہے اور اس کو اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوتا۔ ایک بات یہ ذہن نشین رکھیں کہ پروردگار نے یہ جو پرندوں کو پر نصیب فرمائے ہیں اور ان کو وہ ہلا کے اوپر اڑتے ہیں، اگر آپ ذرا غور کریں تو جو جہاز کی جو شکل و صورت ہے وہ بھی اسی کے ساتھ میچ کرتی ہے کہ انسانی ذہن نے یہ جو جہاز کی حیثیت بنائی ہے یہ بالکل پرندے سے لی ہے، اور اسی سے سائنسدانوں نے جو ہے وہ جہاز کو ایجاد کیا ہے، اور اس کی جو شیپ ہے وہ بالکل جانور پرندے کے پروں کی مانند ہے۔ تو یہ اللہ رب العالمین کی کمال قدرت ہے، اور اللہ رب العالمین کی کمال قدرت کا اظہار ہے۔ انہ بکل شیء بصیر، بے شک وہ ہر چیز پر کو دیکھنے والا ہے۔ اب دنیا میں کتنے پرندے ہیں غول کی صورت میں، انسان ان پرندوں کو گن نہیں سکتا، لیکن پروردگار ہر گروہ کے پرندے کو جانتا ہے۔ جس وقت وہ اپنی اڑان سے اڑتا ہے اور جہاں بھی اس کی حد ہے، اللہ رب العالمین ہر پرندے کو دیکھنے والا ہے، اس کے لوازمات کو پورے کرنے والا ہے، اس کی فضا میں آکسیجن کو پورا کرنے والا ہے۔ اور یہ صرف پرندے ہیں، پرندوں کے علاوہ چھوٹے چھوٹے جانور ہیں، چھوٹی چھوٹی مکھیاں ہیں، چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیونٹیاں ہیں۔ تو وہ چیونٹیاں جو ہیں وہ انسان کو کہ اس کے جو خد و خال ہیں، اس کی جو آنکھیں ہیں، اس کے جو اعضاء ہیں وہ انسان کو نظر نہیں آتے۔ جب تک مائکروسکوپ سے انسان نہ دیکھے انسان کو وہ اعضاء نظر نہیں آتے، لیکن اللہ رب العالمین ہر مخلوق کے ہر اعضاء کو دیکھنے والا ہے، اور ہر مخلوق کے ہر اعضاء کے لوازمات کو وہ پورا کرنے والا ہے۔ انہ بکل شیء بصیر، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھنے والا ہے۔ قرآن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان بھی بصیر ہے اور اللہ رب العالمین بھی بصیر ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ الدہر میں انسان کے لیے بھی بصیر اور سمیع کا لفظ استعمال فرمایا ہے، وَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا، ہم نے انسان کو سمیع اور بصیر بنایا ہے۔ تو یہاں اشکال ہوتا ہے کہ یہ بھی کہیں شرک کے معاملے میں ہے، کیا معاملہ ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کی صفت سماعت اور انسان کی صفت بصارت وہ عارضی ہے اور عطائی ہے۔ اللہ رب العالمین نے عطا کی ہے اور عارضی ہے۔ انسان کی تخلیق سے پہلے انسان نہیں دیکھ سکتا تھا، انسان کو وجود ملا تب انسان نے دیکھنا شروع کر دیا، اور انسان کی دیکھنے کی ایک حد ہے، اس حد سے آگے انسان نہیں دیکھ سکتا۔ جیسے یہ دیوار ہے، دیوار تک حد ہے، اس کے آگے نہیں دیکھ سکتا۔ اگر آگے کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی انسان کی دیکھنے کی ایک حد مقرر ہے، اس حد سے آگے وہ نہیں دیکھ سکتا۔ اور پروردگار کی دیکھنے کی سننے کی کوئی حد نہیں ہے، وہ شروع سے دیکھنے والا ہے، اور اس کی صفت سماعت اور صفت بصارت عطائی بھی نہیں ہے، اللہ رب العالمین کی اپنی ذاتی ہے، اور انسان کی عطائی ہے اور ایک خاص وقت تک کے لیے ہے۔ جب انسان کے جسم سے روح نکل جائے گی انسان کی صفت سماعت بھی ختم ہو جائے گی اور انسان کی صفت بصارت بھی ختم ہو جائے گی۔ تو اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العالمین کی کمال صفت جو ہے وہ، کیونکہ وہ پرندوں کے لوازمات کو پورے کرنے والا ہے اور ان کو نیچے گرنے نہیں دیتا، اور اللہ رب العالمین کی صفت بصارت کمال بصارت ہے کہ وہ کسی اس کی سماعت سے کوئی بھی چیز دور نہیں ہے، وہ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔